रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, रोला बहुत ज़्यादा पड़ गया है जो पंजाब के अंदर एक नया बिल लाया जा रहा है। इस बिल को क्या नाम दिया जाए? मेरे ख्याल में जो सबसे मुनासिब नाम है, क्योंकि आने वाले दिनों में ये बिल बहुत बदनाम होने वाला है और ये नेक नियति से तो हो ही नहीं सकता। हुकूमत के जो हमायती थे, जो हुकूमत के साथ खड़े थे, जो मरियम नवाज या नवाज शरीफ के लिए थोड़ा बहुत नरम गोशा रखते थे, वो लोग भी परेशान हो गए हैं कि यार ये किस किस्म का बिल ये लोग लेकर आ गए। अगर ये इस तरह के कानून बनाएंगे तो कानून की धज्जियां तो उड़ेंगी, इंसानी हकूक अमली तौर पे बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे। तो ये क्योंकि बहुत बदनाम होने वाला है बिल, तो इसका कोई आसान नाम होना चाहिए। तो ये मार्शल लॉ बिल इसका मेरे ख्याल में अब तक मुझे जो समझ आया, आसान तरीन नाम इसका रखा जा सकता है, मार्शल लॉ बिल। और ये पंजाब के अंदर एक तरह से मार्शल लॉ बिल लाया जा रहा है। इसका मुश्किल नाम लेने से बेहतर है इसको मार्शल लॉ बिल ही पुकारा जाए। ये पाकिस्तान में अब एक नया ट्रेंड है, यानी पंजाब के अंदर खास तौर पे खातून सिविल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर टिकटॉकर मरियम नवाज साहिबा जो है वो अब एक कानून लेकर आ रही है जो उनका मनपसंद कानून है। इसमें मैंने मनपसंद इसलिए कहा कि जो एमपीए है जिसने ये बिल मुतारिफ करवाया वो खुद मुकर गया। उसने कहा जी मैं तो नहीं लेके आया। यानी ताज़ा अपडेट इसमें यह है कि नून लीगी एमपीए खालिद रांझा, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ये बिल लेकर आए, उन्होंने कहा यह बिल उनका नहीं है बल्कि पंजाब हुकूमत का बिल है और ये कानून वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुशावरत से लाया गया है। और जो स्पीकर है वो कह रहे हैं जी मुझे तो आगाही नहीं किया गया। यानी पीका का जो कानून है वो भी पीएमएलएन लेकर आई थी नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, इमरान खान साहब के दौर में इस पर काम होने लगा था। और उस दौर में मैंने कहा था कि सख्त कवानीन ज़रूर बनाएं लेकिन सबके लिए बनाएं। और फिर सारे सहाफ़ी निकल आए, बड़ा एहतजाज किया गया। अब ये उससे भी घटिया नौइयत का एक अजीब व गरीब किस्म का काला कानून मार्शल लॉ बिल वो लाया जा रहा है। और मार्शल लॉ बिल के अंदर क्या होगा इसकी तफसीलात मैंने आपको पहले बताई। कुछ चीज़ें मैं आपको ये बताता हूँ। एक तो जनाब एमपीए साहब मुकर गए, वो कहते जी मेरा नहीं है, तो ये आप रिकॉर्ड के ऊपर रख लें कि ये बिल जो है मरियम नवाज साहिबा का बिल है, मरियम नवाज साहिबा का पसंदीदा बिल है, वो खुद इसको लेकर आ रही हैं। इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये खानदान किस कदर फाशिस्ट रवैया रखता है। अब आ जाए स्पीकर पंजाब असेंबली मलक मोहम्मद अहमद खान। देखें, जो भी कमेटियों के अंदर बिल जाते हैं ना या कानून पास होने के लिए जाते हैं, उनके बारे में स्पीकर को जरूर पता होता है। लेकिन यहां पे स्पीकर पंजाब असेंबली मलक मोहम्मद अहमद खान का पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स बिल 2026 से लाइल्मी का इजहार। अब वो कहते हैं जी जब ये बिल ऐवान में पेश हुआ तो मुझे क्यों नहीं बताया गया, बिल पर लाइल्मी पर सख्त एक्शन लूंगा। अंग्रेज दौर का नौ आबादियाती कानून जो है, निजाम का जो कानून है वो मुमकिन नहीं है, मलक अहमद खान कह रहा है। मलक अहमद खान कौन है? जनरल बाजवा का बहुत करीबी आदमी, रिजीम चेंज ऑपरेशन के मरकजी किरदारों में से एक। जनरल बाजवा और उनके रिश्तेदारों से बेहतरीन ताल्लुकात बनाकर शरीफ खानदान के लिए रास्ते निकालने वाला मलक अहमद खान। मलक अहमद खान वही है जिनके भाई के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के बड़े सीरियस एलिगेशन थे और उनके ऊपर मुकदमात भी बने थे, लेकिन बाद में अचानक से उनके लिए नरमी हो जाती है जब मलक अहमद खान साहब के जनरल बाजवा साहब अच्छे ताल्लुकात बन जाते हैं। तो नाजरीन, अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या स्पीकर की मंजूरी के बगैर यह बिल कमेटी से मंजूर कराया गया? यानी ये बहुत अजीब बात है ना कि स्पीकर को पता ही नहीं है, बारों बार काम हो रहे हैं। तो हर चीज मरियम नवाज के कंट्रोल में है या जो लोग मरियम नवाज को रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल कर रहे हैं या वो चीज उनके कंट्रोल में है। अब देखें ना, मरियम नवाज की सियासी तौर पे तो कोई पहचान नहीं है, सिर्फ उनका वालिद एक वजीर आजम रहा है, वजीर आला रहा है। अपनी सियासी हैसियत उनकी कुछ नहीं है, ना उनकी सियासी सोच है, ना उनके पास जो उनकी कैबिनेट में करीबी उनकी सहेलियां हैं उनमें से किसी की सियासी सोच नहीं है। आप अंदाजा करें ना, वो जो वजीर तालीम जिस आदमी को रखा हुआ है, अब जिस लेवल का वजीर तालीम है उस लेवल को देख के आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि इनकी टोटल कैपेसिटी क्या है। यानी जिस हुकूमत का, जिस कैबिनेट का वजीर तालीम इस लेवल का आदमी हो, आपने शक्ल देखी है उसकी, आपने काम भी उसके सुने, आप उसकी तहरीरें भी पढ़ते रहते हैं, उसके बयानात भी सुनते रहते हैं, बंदा सर पकड़ के बैठ जाता है कि ना सर है ना पाँव है। तो जिनका वजीर तालीम इस नौयत का होगा, जिनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को देख लें, बाकी मिनिस्टर्स को आप देख लें, तो आपको उनकी ज़हनी हालत का पता चल जाएगा। तो इनका कोई तजुर्बा तो है नहीं सियासत में, बेचारे बिल्कुल सियासत से नाबल्द हैं। तो इनको लिखकर जो चीज़ दी जाती है ये समझते हैं वही ठीक है, जो इनको ब्रीफिंग दे दी जाती है ये पागल हो जाते हैं, उसके ऊपर पता नहीं कितना बड़ा काम हो गया। लेकिन जो आदमी थोड़ी सी भी सियासत को समझता है या जिस सहाफ़ी को थोड़ी बहुत भी समझ है, वो सर पकड़ के बैठ गया कि ये इन्होंने किया क्या, ये किस लेवल का कानून ये लोग लेकर आ गए हैं। पूरा निज़ाम हिल गया है कि भाई अब क्या करना चाह रहे हैं। क्या आप पाकिस्तान को शुमाली कोरिया से भी बदतरीन कोई जगह बनाना चाहते हैं?
کیا آپ ڈکٹیٹرشپ سے بھی آگے کسی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں؟ جناب ایم پی اے مکر گیا، کہتا ہے جی میرا نہیں ہے، مریم نواز کا ہے. مریم نواز نے خود بنایا تھا پنجاب حکومت کا، میں کلہ نہیں ہے گا. اور جو ملک احمد خان صاحب ہے وہ کہتے ہیں جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا اس کے بارے میں. یہ چیز بھی ہو رہی ہے یعنی. اور اس کو جو ہے وہ جوڑا گیا انگریز دور کا نو آبادیاتی نظام. یہ اس طرح کا ایک قانون ہے جو یہ لایا جا رہا ہے پنجاب کے اندر. اب اس کے اوپر نا لوگ الگ الگ رائے دے رہے ہیں. جو بہت قریبی لوگ ہیں پی ایم ایل این کے، نواز شریف کے، مریم نواز کے، وہ لوگ بھی بیچارے بولنا شروع ہو گئے. یعنی وہ صحافی جنہوں نے بہت سپورٹ کیا وہ بیچارے بھی بول رہے ہیں کہ یار یہ کیا مصیبت ہے. اب یہاں پہ جو ہے وہ نجم سیٹھی کا سٹیٹمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آج یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، کل یہ اپوزیشن میں انہوں نے جانا ہی جانا ہے، تو پھر کی کرو گے تسی؟ یعنی انہوں نے پنجابی میں انہوں نے پوچھا، پھر ایک نظم بھی ان کو سنا دی. تو انہوں نے کہا مسلم لیگ نون کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے، یہ پہلے بھی مشکل حالات سے گزرے ہیں اور یہ پھر بھی گزریں گے. تو تاریخ بڑی ظالم ہوتی ہے. یہی سارے قوانین جو ہے نا، چاہے پیکا ہے چاہے ٹیکا ہے، یہ جو بھی ہے نا ان کے اوپر ہی لگنا ہے. یہ مارشل لا بل بھی ان کے اوپر ہی لگنا ہے. یہ جتنے آپ سخت سے سخت قوانین بنائیں گے نا، یہ مڑ کے آپ کے اوپر ہی آئیں گے، کیونکہ باری باری سب کی باری. جب تک پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا احتساب نہیں ہوگا نا، تب تک پاکستان میں سب لوگ زد میں آتے رہیں گے اسی طرح کے ظالمانہ قوانین کے. تو ناظرین اب یہ اچھا، اس میں ایک استثناء بھی ہے. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات جو ہے اس کے اندر، اس میں ایک استثناء بھی ہے. قومی پالیسی جس کے تحت بڑے منصب پر فائز شخصیات، انہیں استثناء دے دیا گیا اس کے اندر بھی کہ جناب باقی سارے تو جو ہے سماج دشمن ہو جائیں گے، باقی سب پہ تو یہ مارشل لا بل لگے گا، لیکن یہ جو ہے نا بڑے بڑے لوگ جو ہیں ان کے اوپر نہیں لگے گا. اس طرح جو پنجاب میں تیار کیا گیا جو نیا قانون ہے، اس کے تحت بھی حکومت اور اہلکاروں کو گڈ فیتھ میں اس سے استثناء ہوگا اور ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں ہو سکے گی. آپ اندازہ کریں، عام آدمی کی منجی ٹھوک دو، اپوزیشن کی ایسی تیسی کر دو، غریب آدمی کو رگڑا لگا دو، کوئی سوشل میڈیا پہ نوجوان آواز اٹھائے تو اس کا پورا گھر توڑ دو، جو مرضی اس کے ساتھ کرو. لیکن جب کوئی سرکاری ملازم کرے یا حکومت کرے تو آپ کہیں گڈ فیتھ میں کیا ہے. یعنی وہ ایک تاڑا کتا ٹامی تے ساڑا کتا کتا، یہ ایک مثال تھی، آپ کو یاد ہوگی. تھوڑا عرصہ پہلے علی امین گنڈا پور نے بھی ایک مثال دی تھی کہ ہم ناچیں تو یہ اور تم ناچو تو وہ. تو ہر ایک کی اس طرح کی اپنی اپنی زبانوں میں، پشتو میں الگ ہے، انگریزی میں الگ ہے، اردو میں الگ ہے، تو بہت ساری مثالیں بنی ہوئی ہیں. تو میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ سب کے لیے الگ الگ قانون کیسے بنا سکتے ہیں. ایک ملک کے اندر الگ الگ قانون تو نہیں ہوتے کہ حکومتی آدمی اگر یہ گند مارے گا تو اس کو معاف ہے. آپ یہ سوچیں گے گڈ فیتھ ہے، یار کو اچھا سوچ کے ہی کہا ہوگا. لیکن کوئی اور آدمی اگر کوئی صحیح بات بھی کہے گا، اس نے ضرور برا سوچا ہوگا. اب یہ نیتوں کا فیصلہ کرنا شروع ہو جائیں گے. اپنی عدالتیں خود لگائیں گے، ججز نہیں لگائیں گے. ان کے اپنے سرکاری ملازم عدالتیں لگائیں گے، اپنی عدالتیں خود لگائیں گے، خود ہی فیصلے سنائیں گے اور خود ہی اس پہ عمل درآمد بھی کروائیں گے. یہ پاکستان کے اندر خاص طور پہ پنجاب میں کرنے جا رہے ہیں. میاں داؤد صاحب ہیں ایک وکیل، اور انہوں نے، میاں داؤد ایڈوکیٹ نے اس کی چند چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں. اور جو چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی ہیں نا، وہ 13 آرٹیکل ہیں آئین کے. آئین پاکستان کے 13 ایسے آرٹیکل ہیں جو بنیادی حقوق سے متعلق ہیں، ان کی خلاف ورزی کر رہا ہے یہ مارشل لا بل. تو میاں داؤد ایڈوکیٹ کے مطابق آئین کا آرٹیکل 4 یعنی مساوی قانونی حق، وہ چھن جاتا ہے اس سے. آرٹیکل 9 زندگی اور آزادی کا حق چھن جاتا ہے. آرٹیکل 10 غیر قانونی گرفتاری اور نظر بندی سے تحفظ، یہ بھی چھن جاتا ہے. آرٹیکل 10A فیئر ٹرائل کا حق بھی چلا جاتا ہے. آرٹیکل 13 دوہری سزا ہو جاتی ہے اس میں. آرٹیکل 14 عزت نفس کا تحفظ نہیں رہتا. آرٹیکل 15 نقل و حرکت کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 16 اکٹھے ہونے کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 17 سیاسی سرگرمیوں کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 18 کاروبار کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 19 اظہار رائے کی آزادی ختم. آرٹیکل 23 اور 24 جائیداد خریدنے استعمال کرنے کا حق ختم، کیونکہ ضبطی ہو جانا سارا کچھ. اور اس کے علاوہ بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 3 عدلیہ اور انتظامیہ کو الگ کرنا کی بھی خلاف ورزی ہے. اب ناظرین اس طریقے سے یہ آئین کو پامال کرنے جا رہے ہیں ایک مارشل لا بل لا کر. دیکھیں اس میں ہوگا کیا. آپ کی اگر شکل پسند نہیں ہے نا مریم نواز کو یا نواز شریف کو، کیپٹن صفدر کے بیٹے کو، یا مریم نواز کی کسی بیٹی کو، رشتہ دار کو، داماد کو، کوئی آس پاس جاننے والا، اسحاق ڈار کو، اسحاق ڈار کے بچوں کو، یا کسی کو بھی، کسی وزیر کو، کسی وزیر کے بچے کو، کسی جج کو، کسی جج کے بچے کو، اس کے رشتہ دار کو، کسی بیوروکریٹ کو، اس کے کسی بچے کو، کسی ایس ایچ او کو، اس کے کسی رشتہ دار کو آپ کی شکل پسند نہیں ہے، وہ آپ کے خلاف ایک درخواست ڈال دے گا اور ہلکی سی سفارش کروا دے گا. اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ آپ کے بینک اکاؤنٹ بند، آپ کی جائیدادیں ضبط، آپ کا موبائل فون لے لیں گے، آپ کا جو ہے وہ بند کر دیں گے آپ کے موبائلز،
آپ کا انٹرنیٹ کا استعمال یعنی آپ کچھ بھی سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ نہیں کر سکیں گے. آپ کو وہاں پہ بھی کنٹرول کر دیا جائے گا. ڈیجیٹل نگرانی میں آپ کو ڈال دیں گے. آپ کے جسم کے ساتھ ایک ڈیوائس لگا سکتے ہیں. اور یہ تو گوانتانامو میں بھی وہاں پہ بھی اس قسم کے ظلم جب امریکہ نے کیے تھے تو امریکہ کو پیچھے ہٹنا پڑ گیا تھا کہ جناب قیدیوں کے جسموں میں چپیں لگا دی جائیں, ان کو ٹریک کیا جائے. تو وہ ٹریک کریں گے جناب کہ یہ اس کے ساتھ یہ ڈیوائس ہم نے لگا دی ہے, تو یہ ڈیوائس جو ہے اگر یہ اتارا یا اس نے کچھ کیا تو اس کو پھر 3 سال کے لیے ہم جیل میں ڈال دیں گے. تو جناب عجیب و غریب قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ کی جائیں گی. عملی طور پہ آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی. یعنی آپ ٹریول نہیں کر سکیں گے اپنی مرضی سے. وہ آپ پہ ریسٹرکشن لگا دیں گے کہ آپ یہاں تک جا سکتے ہیں, یہاں سے آگے نہیں جا سکتے. وہ کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کے آپ کو دیکھ رہے ہوں گے کہ اس بندے کو ہم نے صرف بازار تک جانے کی اجازت دی تھی تو یہ پرلے بازار میں کیوں چلا گیا, یا میڈیکل سٹور بند تھا تو ادھر کیوں چلا گیا. یہ ہوتا ہے اور یہ کریں گے. آپ دیکھیے گا مارشل لا میں ایسے ہی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں اس طرف لے کر جا رہے ہیں اور آپ کو زیادہ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان کی یہی سوچ ہے. نواز شریف بھی بننا چاہتا تھا امیر المومنین جب پرویز مشرف نے بعد میں مارشل لا لگا دیا تھا. ایک تو امیر المومنین نواز شریف بن جاتا, وہ بھی وہی ہونا تھا قوم کے ساتھ. پرویز مشرف نے مارشل لا لگا کے بھی وہی کر دیا قوم کے ساتھ. تو فوج کبھی بھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی. مسئلے کا حل ہوتا ہے صاف اور شفاف الیکشن. قوم فیصلہ کرے کہ کس نے رہنا ہے اور کس نے نہیں رہنا. بہرحال قوم کو تو کبھی فیصلہ یہ لوگ کرنے نہیں دیتے. بہرحال آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اب ایک مارشل لا بل جو ہے اس کی تیاری اگلے مراحل میں جا رہی ہے. روک سکتے ہو تو روک لو, اگر نہیں روکو گے تو میں نے پہلے بھی کہا, میں اب بھی کہتا ہوں کہ باری باری سب کی باری. ایک بات اور جو نجم سیٹھی نے کی بڑی انٹرسٹنگ ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ جناب یہ آ کیوں رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت ایک طرح سے یہ تسلیم کر رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا زور نہیں ٹوٹا ابھی تک. یہ میں مظہر عباس صاحب کو سن رہا تھا اور بھی بہت سارے سینئر تجزیہ کار ہیں. لیکن میں کہوں گا تو میرا تو تھوڑا سا اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھڈا ہے. جو موجودہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ میرا پھڈا ہے. انہوں نے میرے ساتھ بہت ظلم کیا, میرے سے میرا ملک چھین لیا, میری آزادی چھین لی, میرے سے میرے بہت سارے حقوق چھین لیے, مجھے بہت تکلیف دی انہوں نے. تو میرا تو ان کے ساتھ ایک پھڈا ہے. اگر میں بات کروں گا تو بعض اوقات آپ کو لگے گا کہ شاید یار یہ غصے میں بھی ہے. حالانکہ میں بہت کوشش کرتا ہوں اپنے اوپر کنٹرول رکھنے کی اور میں غصے سے دور رہ کر اپنا کام کرتا ہوں. لیکن اب بہت سینئر لوگ جو میڈیا میں ہیں وہ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ پی ٹی آئی کا زور نہیں ٹوٹا ان سے. انہوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا اور یہ کوئی ایسا پولیٹیکل بیانیہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوئے جس سے یہ پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کر سکیں یا ان کے ووٹ بینک کو ہلا سکیں. ہاں انہوں نے آپٹکس ضرور کریٹ کر لیے, جعلی الیکشن ضرور جیت لیے, لیکن جب بھی کبھی لوگوں کو موقع ملے گا فری اینڈ فیئر الیکشن میں لوگ بڑے پیمانے پہ نکل کر اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ڈال لیں گے. اور یہ بات پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سارے جانتے ہیں. تو ابھی جناب ایک اور الیکشن آ رہا ہے کہ بلدیاتی الیکشن پنجاب کے اندر, تو اس سے بھی انہیں خوف ہے کہ وہاں پہ لوگ نکلیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ڈالیں گے. اگر ایک الیکشن بھی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پبلک پہ چھوڑ دیا اور الیکشن کمیشن کے اوپر دباؤ نہ ڈالا جعلی فارم 47 کے لیے, تو پوری کی پوری پی ایم ایل این ان کی لیڈرشپ نواز شریف سے لے کے نیچے تک سارے کے سارے بری طرح ایکسپوز ہو جائیں گے, جیسے 2024 میں 8 فروری کے الیکشن میں یہ لوگ ایکسپوز ہو گئے تھے. ناظرین, اب سہیل افریدی صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے اور ایک سخت سٹیٹمنٹ ہے ان کی طرف سے, کیونکہ 5 اگست قریب آ رہی ہے. اگر تو 5 اگست کا مومنٹم بنانا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو وہ اناؤنسمنٹ کرنی چاہیے تھی جو ان کے انٹرنل میٹنگ میں ڈسکس ہوئی تھی. مجھے یہ انفارمیشن ملی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف میں یہ ڈبیٹ ہوئی تھی کہ 5 اگست کو ملک گیر احتجاج کیا جائے, 5 اگست کو پورے ملک کو نکالا جائے اور فیصلہ کن ایک لانگ مارچ کیا جائے, اور اس قسم کی تجاویز آ رہی تھی. لیکن پھر اچانک سے سارا کچھ ایویپوریٹ ہو گیا, سب خاموش ہو گئے, یہ خبریں کہیں دب گئی, کسی نے اناؤنسمنٹ بھی نہیں کی. میرے خیال میں آخری دنوں میں اناؤنسمنٹ کریں گے, چند دن پہلے جب تیاری کا وقت نہیں بچے گا. اگر آپ زیادہ دیر تک کوشش کریں, زیادہ دیر تک تیاری کریں, اس کا مومنٹم بلڈ کریں تو ایک بہتر احتجاج یا لانگ مارچ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ کہیں جی میں نے فوراً کرنا ہے تو پھر تو وہ نہیں ہوتا نا, پھر تو جیسے اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے پھر اسی طرح کا ہوتا ہے. بہرحال سہیل افریدی نے کہا کہ سیکورٹی فورسز کو پیغام دیتا ہوں, احتجاج ہر صورت ہوگا, گولی چلی تو پہلا سینہ میرا ہوگا. ویسے علی امین گڈا پور نے بھی یہی کہا تھا, سہیل افریدی صاحب نے بھی اسی طرح کا سٹیٹمنٹ دیا ہے. جو ہوگا وہ پھر ہم دیکھیں گے. سہیل افریدی نے کہا کہ سیکورٹی فورسز کو پیغام دیتے ہیں, عمران خان سے ملاقات کے لیے ہمیں احتجاج کرنا ہے. اگر کسی نے مظاہرین پر گولی چلائی تو وہ بے غیرت ہوگا, اور جو گولی چلانے کا کہے گا وہ بھی بے غیرت ہوگا. یہ بھی انہوں نے جناب بے غیرت کہنا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد انہوں نے اپنے کوئی ترقیاتی منصوبے اور چیزوں کے بارے میں بتایا. لیکن سہیل افریدی نے یہ نہیں بتایا کہ یہ جو ثواب دیدی فنڈ ہے اس کے بارے میں جو ARY نے خبر چھاپی وہ خبر ٹھیک ہے
या गलत है, क्योंकि उस खबर के मुताबिक सवाब दीदी फंड को लगभग 60-100% से ज्यादा बढ़ा दिया गया है। हालांकि इमरान खान साहब ने कहा था कि सवाब दीदी फंड जो हैं वो सिफर होंगे, वो नहीं होंगे। बहरहाल ये सुहेल अफरीदी ने कहा कि हम एहतजाज करेंगे मुलाकात के लिए और इमरान खान साहब से मिलने के लिए हम पूरा जोर लगाएंगे। मेरे ख्याल में अगर इन्होंने कोई कॉल दे दी 5 अगस्त की, तो उससे पहले शायद इमरान खान साहब से कोई एक आधी मुलाकात करवा दी जाए। तो अब मामला इमरान खान की रिहाई का नहीं है, अब मामला इमरान खान से मुलाकात करने का है। देखिए, आसिम मुनीर साहब की एक बड़ी कामयाबी तो यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर लोगों का एतमाद बहुत हद तक मुतजलजल हो गया। अब हम ये बार बार सुनते हैं कि जनाब इमरान खान की फैमिली को कोई किरदार अदा करने दिया जाए जब तक कि इमरान खान साहब जेल से बाहर नहीं आ जाते, इसलिए कि वर्कर अब लीडरशिप से अब वो एनर्जी ले ही नहीं रहा। उसे लगता है कि जो सबसे मेन आदमी है इमरान खान, उसके लिए लीडरशिप काम नहीं कर रही और इमरान खान की फैमिली के अलावा शायद कोई वफादार बचा नहीं है। ये अब कारकुनों के अंदर सोच पैदा हो गई और अब ये मुतालबा भी आपको सोशल मीडिया पे नजर आता है। अच्छे खासे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स हैं जो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की फैमिली को आगे किया जाए और वो एहतजाज को लीड करें जब तक इमरान खान बाहर नहीं आ जाते। अब इस किस्म की बातें जो हैं वो इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर से हो रही हैं और कारकुन इसके ऊपर बड़ा जोर भी दे रहे हैं। तो ये एस्टेब्लिशमेंट की एक कामयाबी है कि एक तो उन्होंने लीडरशिप को काफी मुतनाज़ कर दिया और दूसरा उनकी कामयाबी ये है कि लीडरशिप के जो मुतालबात थे वो इमरान खान साहब की रिहाई, उनकी आजादी, उनके ऊपर जाली मुकदमात का खात्मा, मैंडेट की वापसी, इन चीजों से हटकर वो यहां तक आ गए कि जनाब इमरान खान साहब को अस्पताल ले जाएं और जनाब आप हमारी इमरान खान साहब से एक मुलाकात करवा दें। यानी वो मुतालबात जो एक पीक थी उनकी, वो बहुत ऊंचे लेवल के मुतालबात थे, वो अब बड़े निचले लेवल तक आ गए और ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने जुल्म के जरिए से किया है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप एक एक कदम करके पीछे हटती रही मफाहमत के चक्कर में और आज अब वो वहां खड़े हैं कि वो कोई बड़ा मुतालबा भी नहीं कर रहे। नादरीन, अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात अब कतर में शुरू होने जा रहे हैं। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और इसमें जो खबर है मेरे पास वो ये है कि अमेरिका ने और ईरान ने एक दूसरे के ऊपर दोबारा से हमला किया और उसके बाद दोहा के अंदर अब मुज़ाकरात होंगे अमेरिका के और ईरान के, और ये बराह रास्त मुज़ाकरात होंगे और एक हॉटलाइन भी कायम की जाएगी अमेरिका की और ईरान की फोर्सेस के बीच में। यानी इन दोनों फौजों के बीच में एक हॉटलाइन कायम की जाएगी ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में जवाबी हमला करने से पहले ये एक दूसरे से रब्ता करके पूछ लें कि जनाब ये काम आपने किया है या कोई तीसरा कर गया। तो ये एक अच्छी बात है, ये हो जाना चाहिए और ये कतर की तरफ से एक आइडिया है। इस पर अगर अमल दरामद होता है तो ये ज़रा बेहतर रहेगा, एक बड़ी लड़ाई से बचने में मददगार भी साबित होगा। दो चीज़ें हैं जहां पे सारी अटेंशन है। नंबर एक, ईरान का जो एटॉमिक प्रोग्राम है उसके ऊपर बात होगी और नंबर दो जो है वो आबना हुर्मुज़ को किस तरीके से और कैसे खोलना है उसके ऊपर भी, या खुला कैसे रखना है, उसका फ्यूचर क्या होगा उसके ऊपर बातचीत होगी। बाकी तो सारे मामला ईरान के फ़ायदे के हैं। अमेरिका के नुक्ता नज़र से तो ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, बाकी ईरान के फ़ायदे की चीज़ें। बहरहाल मंगल से दोबारा ये बातचीत शुरू होने वाली है और आज इमरान खान साहब के दो केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगे हुए हैं, जिनमें इमरान खान साहब की कैद तन्हाई के हवाले से अलीमा खानम और बुशरा बीबी की कैद तन्हाई के हवाले से उनकी बेटी ने केस किया हुआ है। तो आज देखते हैं कि उन केसेस का क्या बनता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। वैसे तो अदालत से जो है वो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद किसी किस्म के इंसाफ की तवक्को नहीं है। नादरीन, समीदीन बलोच ये बलोच यकजहती कमेटी जो है उसकी एक मेंबर हैं और बहुत आवाज़ उठाती हैं बलोचों के हुकूक के लिए। इनके वालिद को जबरी तौर पे लापता हुए आज 17 साल हो गए। कितनी तकलीफ और कितना कर्ब है। मैं इनका एक इंटरव्यू सुन रहा था, उसमें इन्होंने मारंग बलोच को कहा कि देखो मारंग, तुम्हारे पास अपने बाप की कब्र है, मेरे पास तो अपने बाप की कब्र भी नहीं है। और वो ये कह रही थी हम तो सिर्फ इतना कहते हैं कि हमें हड्डियां ही लौटा दें, हमें गले सड़े जिस्म वापस कर दें, हमें लाशें वापस कर दें ताकि हम अपने प्यारों को रो तो सकें। अब इनके जो वालिद हैं उनको जबरी तौर पे लापता हुए 17 साल हो गए। 28 जून 2009 को उन्हें जबरी तौर पे लापता किया गया था। अब सवाल यह पैदा होता है कि अगर उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया या वो पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस थे या फर्ज कर ले कि वो कोई दहशतगर्द है, तो उसको अदालत के अंदर पेश किया जाना चाहिए था। इस तरह से जो जबरी तौर पे आप किसी को लापता करते हैं तो आप ना सिर्फ एक खानदान बल्कि एक पूरे कबीले को अपने खिलाफ कर लेते हैं। अगर आप कानून के मुताबिक लाकर चीज़ों को साबित करें तो लोग सोचें भी कि जनाब कोई आदमी गलत करता है तो उसके साथ गलत होता है।